شعر پہ اپنی حاضری ختم کر رہا ہوں اور وہ یہ ہے, اگر آپ کی بھی یہ آرزو ہے تو آپ کہیں گے کہ حضور اب کرم کے حصار میں رکھنا, ہر کسی کی آرزو ہے اور خواہش ہے, کوئی بھی لب خاموش نہ رہے, ہم چاہتے کیا ہیں کہ جب آپ اپنے دیار میں رکھنا, گلشن بہار میں